sud. Algérie, alors Elvire. Islamia, Islamia. اضافی ہو سکتی ہے وہ خبیث مسلمان نہیں ہے کیونکہ کوئی بھی مسلمان قرآن کریم کی بے حرمتی نہیں کر سکتا یہ بات ہر مسلمان مانتا ہے یعنی مسلمان کے جتنے بھی فرقے ہوں ان سب میں ایک ہی قرآن رائج ہے تفاسیر بدلنی پر ہو مگر قرآن مجید میں ایک نقطے کا بھی فرق نہیں ہے قرآن کی تہمت کو کہ قرآن نے آیا نشو Dadru khospine zele dawade to khin zele court yanu high court yanu supreme court yanu khos petition darishbe Wasim Rizvi tok jahil insan ko duniya ka mamlo se